جی السلام علیکم، میرا نام سید شہریار احمد ہے اور آج میں وائی جی اے کے لا موٹ کورٹ کمپٹیشن میں یہاں شریک ہوا ہوں ایز این ایڈجوڈیکیٹر۔ یہ ایک منفرد تجربہ تھا آج میرے لیے، کیونکہ یہ واحد کمپٹیشن ہے کہ جس کے اندر اردو زبان کو فروغ دینے کے لیے تمام تر جو کمپٹیشن ہے وہ اردو میں کیا گیا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری عدالتی زبان انگریزی ہے، حالانکہ ہمارے آئین کے مطابق اردو کو کہا گیا ہے کہ اردو زبان استعمال کی جائے۔ سو اردو زبان کے فروغ کے لیے بڑا اچھا اقدام ہے۔ آج ہم نے اسٹوڈنٹس کے دلائل سنے ہیں اردو زبان میں، کس طرح انہوں نے ججمنٹس کو، کیس لاس کو اردو میں بتایا، اور قانون کے تمام تر شکیں انہوں نے اردو میں عدالت کے سامنے رکھی، اپنا نقطۂ نظر رکھا۔ یہ ایک بڑی ہیلدی ایکٹیویٹی ہے اردو کے فروغ کے لیے، اور میں وائی جی اے کی ٹیم کو اور مینجمنٹ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے یہ ایونٹ کنڈکٹ کرایا ہے، اور امید کرتا ہوں کہ آگے بھی اس طرح کی ایکٹیویٹیز ہوتی رہیں گی۔ شکریہ۔